بی سی کوئٹہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا ادارہ ہے جو ہماری ایک خواہش تھی اور یہاں کے لوگوں کی ایک ضرورت تھی. آج جرمن فنڈیڈ اور انکلوڈنگ پروونشل گورنمنٹ کی فنڈنگ سے اور ہماری ایک مضبوط کمٹمنٹ سے یہ قائم ہوا ہے. اس سینٹر کو چلانے کے لیے جو کیچمنٹ ایریاز ہیں وہاں تک ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اویئرنیس پروگرام چلائیں تھرو میڈیا کے, پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, اور یہ باقاعدہ طور پر ہم میڈیا کے تھرو اس کی باقاعدہ ہم لوگ پرچار کریں گے اور لوگوں کو یہ معلومات دیں گے تاکہ لوگوں کی رسائی آسان ہو یہاں تک. جس لیول کا اور جس کوالٹی کا ہمیں ضرورت تھی, میرے خیال میں یہ اس ضرورت کو پورا کرے گی. یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے, اس کی مشینری سے لے کر ہیومن ریسورس تک اور باقی ہیومن ریسورس جو موجود ہیں ان کو ویل ٹرینڈ کرنے کے لیے جو ریفریش ٹریننگ ہوتی ہے وہ ساری چیزیں کرا دیں گے. اور اس میں جو انوائرمنٹ ہے بہت ہی اچھا, ایک ایسے انسٹیٹیوٹ کی مانند ہے جہاں ایک یونیورسٹی لیول کا انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے, میڈیکل انسٹیٹیوٹ جو یونیورسٹی لیول ہو جیسا آغا خان. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے بالکل اسی کوالٹی کے برابر ہے, اس اسٹینڈرڈ کے برابر ہے. میں یہ پیغام بھی دیتا ہوں ان تمام ینگسٹر کو جو انرجیٹک ہیں, جن کی فیوچر ہے اور پورا قوم ان پہ ڈپینڈڈ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ نوجوان ضرور اپنا شیئر ڈالے گا. اور اس صوبے کو بننے میں بھی تمام لوگوں کا کردار ہے. جبکہ ایسے ادارے جب بنے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سول سوسائٹی ہے, سولائزڈ لوگ ہیں, امن پسند لوگ ہیں, انسانیت دوست لوگ ہیں, وہ تمام ایکٹیویٹ ہوں گے آلریڈی آٹومیٹکلی اور ہمیں سپورٹ دیں گے. میرا توقع یہی ہے, جتنے ہم نے ادارے بنائے تھے اس کے بغیر ادھورا تھے, اور جب یہ ادارہ بنائے میں سمجھتا ہوں کہ اس سے باقی ادارے اسٹرینتھنگ ہو گئے اور ان کی وجہ سے لوگوں کو ایک اچھا سروسز ملے گا جو پہلے اویلیبل نہیں تھا بلوچستان میں.